حضرت یقوب علیہ السلام کا تعلق انبیاء کے اس عظیم سلسلے سے ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذریت سے جلا آ رہا ہے آپ کی ولادت فلسطین کے علاقے کنان میں ہوئی جو اس وقت عرض مقدسہ کے نام سے جانا جاتا تھا آپ کے والد حضرت اسحاق علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے جبکہ آپ کی والدہ رفقہ بنت بطول حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھائی ناہور کی اولاد میں سے تھیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو اسٹرائل یعنی کہ اللہ کا بندہ کا عطا فرمایا جو آپ کی عبودیت اور روحانی عظمت کی علامت بنا حضرت یعقوب علیہ السلام کی پرورش ایک ایسے گھرانے میں ہوئی جہاں وہی کی خوشبو بسی ہوئی تھی آپ کے والد حضرت اسحاق علیہ السلام نے آپ کو تو رات کے اسرار دعوت حق کے طریقے اور اخلاص کی تعلیم دی ایک واقعہ مشہور ہے کہ بچپن میں ہی آپ نے اپنے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعات سن کر پوچھا کیا ہم بھی اللہ کی راہ میں اسی طرح آزمائشوں کا سامنا کریں گے یہ سوال آپ کے گہرے فہم اور روحانی جستجو کی عکاسی کرتا ہے جب حضرت اسحاق علیہ السلام ضعیف ہو گئے تو انہوں نے اپنے بیٹے یعقوب کو وصیت کی اے میرے بیٹے شیطان سے بچنا کیونکہ وہ تیرے اور تیرے رب کے درمیان حائل ہو جائے گا اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز کیا گیا آپ نے کنان کے لوگوں کو ظلم اور اخلاقی بگاڑ سے روکا آپ کی دعوت کا محور یہ تھا اللہ کی بندگی کرو اس کے سوا کوئی معبود نہیں حضرت یعقوب علیہ السلام کی شادی کی داستان بھی صبر اور محنت کی مثال ہے آپ کے چچا لابان کی دو بیٹیاں تھیں لیا اور راہیل حضرت یعقوب علیہ السلام کو راحیل سے محبت ہو گئی لیکن لابان نے شرط رکھی کہ اگر آپ راحیل سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو پہلے سات سال ان کے لیے کام کریں حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہ شرط مان لی مگر شادی کی رات لابان نے دھوکے سے لیا کو نقاب سے چھپا کر بھیج دیا جب آپ نے احتجاج کیا تو لابان نے کہا کہ بڑی بیٹی کی شادی پہلے کرنی ہوتی ہے آخر کار آپ نے مزید سات سال کام کر کے راحیل سے بھی نکاح کیا لیا اور راہیل کے علاوہ آپ کی دو لوڑیوں زلفہ اور بلہا سے بھی شادی ہوئی ان چار بیویوں سے حضرت یعقوب علیہ السلام کے بارہ بیٹے پیدا ہوئے جو بنی اسرائیل کے بارہ قبائل کے بانی بنے لیا سے آپ کے چھے بیٹوں کی پدائش ہوئی روبیل شمون لاوی یہودہ یساکر نولون بلہا سے آپ کے دو بیٹوں کی پدائش ہوئی دانو نفتالی زلفہ سے بھی آپ کے دو بیٹوں کی پیدائش ہوئی جاد اور عاشر راہیل سے بھی آپ کے دو بیٹے پیدا ہوئے یوسف اور بنیامین۔ حضرت یوسف علیہ السلام اور بنیامین راہیل راحیل کے بیٹے تھے جو حضرت یعقوب علیہ السلام کو سب سے زیادہ عزیز تھے حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا کہ گیارہ ستارے سورج اور چاند انہیں سجدہ کر رہے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام نے اس خواب کی تعبیر بتائی کہ اللہ تجھے بڑی عزت دے گا اور تیرے ماں باپ اور بھائی تیرے سامنے جھکیں گے یہ سن کر بھائیوں نے حسد میں آ کر یوسف کو کنویں میں پھینک دیا اور جھوٹا واقعہ گھڑ کر باپ کو بتایا کہ بھیڑیا انہیں کھا گیا ہے حضرت یعقوب علیہ السلام نے خون آلود کا میز دیکھ کر فرمایا بلکہ تمہارے نفسوں نے تمہارے لیے ایک بات خوش بنا دی ہے تو اب صبر جمیل ہی زیبا ہے اور اللہ ہی سے مدد مانگی جائے گی حضرت یوسف علیہ السلام کی جدائی نے حضرت یعقوب علیہ السلام کے دل کو زخمی کر دیا آپ دن رات اللہ کو پکارتے آنسو بہاتے اور اپنے بیٹوں کو نصیحت کرتے رہے اتنا رونے لگے کہ بنائی جاتی رہی مگر آپ نے کبھی اللہ سے شکوا نہ کیا بلکہ فرماتے سورت یوسف میں رشاد باری تعالیٰ ہے میں اپنی تکلیف اور غم کا ذکر صرف اللہ سے کرتا ہوں اور میں اللہ کی طرف سے وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے جب مصر میں قحط پڑا تو بھائیوں نے غلہ لینے کے لیے مصر کا رخ کیا وہاں انہیں حضرت یوسف علیہ السلام نے آزمایا جب بنیامین کو چور قرار دے کر روک لیا گیا تو بھائیوں کو اپنی غلطی کا احساس ہوا انہوں نے باپ کے سامنے توبہ کی اور یوسف کی حقیقت بتائی حضرت یعقوب علیہ السلام نے یوسف کی خوشبو پا کر فرمایا میں یوسف کی خوشبو محسوس کرتا ہوں جب یوسف علیہ السلام نے اپنا کمیز بھیجا اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر رکھا گیا تو آپ کی بینائی لوٹ آئی قرآن میں ہے پھر جب خوشخبری دینے والا آیا تو اس قمیص کو یعقوب کے چہرے پر ڈال دیا تو ان کی بینائی لوٹ آئی اس کے بعد پورا خاندان مصر پہنچا اور یوسف کے سامنے سجدہ ریز ہوا یوں خواب کی تعبیر پوری ہوئی حضرت یعقوب علیہ السلام نے عمر کے آخری حصے میں اپنے بیٹوں کو جمع کر کے وصیت فرمائی اے میرے بیٹو اللہ نے تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کیا ہے سو تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلم ہو آپ نے اپنے جست خاکی کو کنان میں دفن کرنے کی ہدایت کی اور ایک سو سال کی عمر میں اللہ سے جا ملے حضرت یعقوب علیہ السلام کی زندگی قرآن میں سرت یوسف اور سرت بکرہ میں تفصیل سے بیان ہوئی ہے اللہ پاک فرماتے ہیں اور ہم نے ان یعقوب کو مضبوط صبر عطا کیا اور وہ ہمارے ہاں بہت برگزیدہ اور نیک بندوں میں سے تھے حضرت یعقوب علیہ السلام کی سیرت ہر دور کے انسانوں کے لیے روشن چراغ ہے آپ کی زندگی کا ہر پہلو ہمیں سکھاتا ہے کہ ایمان صبر اور اللہ کی رضا کے بغیر کوئی کامیابی نہیں جیسا کہ آپ نے فرمایا اللہ ہی کی مدد چاہی جاتی ہے اور اسی پر بھروسہ رکھنا چاہیے حضرت یعقوب علیہ السلام کی زندگی ہمیں سکھاتی ہے کہ خاندانی اختلافات میں عدل اور حکمت سے کام لیں اولاد کی تربیت میں روحانی قدروں کو ترجیح دیں مصیبتوں میں اللہ کی رضا کو مقدم رکھیں ہر حال میں دعا کو اپنا ہتھیار بنائیں